कब्र इतनी ज्यादा तंग हो जाएगी उस मुर्दे के लिए, इतनी ज्यादा कि उस मुर्दे की ये जो पसलियां होती हैं सीने की वो ऐसे ऐसे मिल जाएंगी कि उस हथौड़े की ये ताकत होगी, ये पावर होगी कि अगर उस हथौड़े से किसी पहाड़ पे सिर्फ एक दफा वार किया जाए वो पहाड़ रेजा रेजा हो जाए, जरा जरा हो जाए, आग भी ना मिले। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर तो तुम नमाज नहीं पढ़ते ना तो आज मेरी इस वीडियो को देखने के बाद तुम नमाज पढ़ना शुरू कर दोगे और आइंदा के बाद कभी भी नमाज स्किप नहीं करोगे। अगर तो तुम पर्दा नहीं करती ना तो आज इस वीडियो को देखने के बाद तुम पर्दा करना शुरू कर दोगी। और अगर तुम किसी गंदी आदत या फिर गंदे गुनाह में मुब्तला हो तो आज मेरी इस वीडियो को देखने के बाद तुम्हारी वो आदत, तुम्हारा वो गुनाह ऐसे ऐसे छूट जाएगा। क्योंकि आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं इस दुनिया और आखिरत की सबसे ज्यादा खौफनाक जगह की, जिसका नाम है कब्र। जब भी किसी इंसान की जुबान पे ये लफ्ज कब्र आ जाता है तो शैतान पूरी कोशिश करता है कि उस इंसान को और उस इंसान को देखने और सुनने वाले को भटकाने की, ताकि वो इस कब्र के टॉपिक से हट जाएं, इसको स्किप कर दें। क्योंकि कब्र एक ऐसी खौफनाक जगह है जिसके बारे में सुनकर भटके से भटका हुआ मुसलमान भी सीधे रास्ते पर आ जाता है। इसीलिए मेरी इस वीडियो को स्किप मत करना, इसे पूरा देखना, शैतान को खुद पर हावी मत होने देना, क्योंकि इस वक्त वो तुम्हें यहाँ से हटाने की कोशिश में लग चुका है। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि आखिरत की सारी मंजिलों में से जो पहली मंजिल है उसका नाम है कब्र। अगर तो इंसान यहाँ पे नजात पा लेता है तो बाकी की मंजिलें बहुत ही ज्यादा, हद से भी ज्यादा आसान हो जाती हैं। लेकिन अगर इंसान यहाँ पे फंस जाता है, यहाँ से नजात नहीं पाता, तो आगे की मंजिलें बहुत ही ज्यादा, हद से भी ज्यादा, अरे भाई साहब अगर हद से भी ज्यादा कोई हद है ना तो उस हद से भी ज्यादा मुश्किल तरीन होती चली जाती हैं। और हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो इतना भी कह दिया कि मैंने आज तक अपनी पूरी जिंदगी में कब्र से ज्यादा खौफनाक मंजर नहीं देखा और लगता है ना कभी देखूंगा। कब्र में दो तरह के लोग होते हैं, एक नेक इंसान, दूसरा गुनहगार इंसान। दुनिया पे चाहे तुम्हारा जो मर्जी ही नाम हो लेकिन कब्र तुम्हें अब्दुल्ला के नाम से बुलाएगी। और जब एक नेक इंसान को कब्र में उतारा जाता है तो कब्र उससे कहती है, ओ अब्दुल्ला, मेरे सीने पे जितने भी लोग चलते थे मुझे तुम उन सब में बहुत ही ज्यादा प्यारे थे, आज तुम मेरे अंदर आ गए हो, आज तू मुझ में आ गया है, मेरी मेहमान नवाजी देख। और जब वो नेक इंसान, वो मुर्दा अपनी नजरें घुमाता है तो उसकी कब्र उसके लिए जन्नत का बाग बन जाती है। और जब एक गुनहगार इंसान को कब्र में उतारा जाता है तो कब्र उससे कहती है, ए अब्दुल्ला, ए अल्लाह के बंदे, मेरे सीने पे जितने भी ज्यादा लोग चलते थे मैं उन सब में सबसे ज्यादा नफरत तुझसे करती थी, मैंने तेरा बहुत वक्त से इंतजार किया है, आज तू मुझ में आ गया है तो मेरा आजाब दे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये सब बयां कर रहे थे तो उन्होंने बताया कि उस वक्त ये सब कहने के बाद कब्र इतनी ज्यादा तंग हो जाएगी उस मुर्दे के लिए, इतनी ज्यादा कि उस मुर्दे की ये जो पसलियां होती हैं सीने की वो ऐसे ऐसे मिल जाएंगी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये खुद अपने मुबारक हाथों से डेमोस्ट्रेट करके बताया। और इसके बाद आएंगे मुनकिर और नकीर, और तौबा इस्तगफार, इनके बारे में बताते हुए भी मेरे रोंठे खड़े हो जाते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि ये दोनों इतने ज्यादा खौफनाक होंगे कि इनकी आंखें ऐसे होंगी जैसे चमकती हुई बिजली, इनकी आवाज ऐसी होगी जैसे गरजती हुई बिजली, इनके दांत ऐसे होंगे जैसे किसी बैल के सींग, और इनके एक कंधे से दूसरे कंधे तक का फासला इतना ज्यादा होगा कि अगर कोई इंसान इनके दोनों शोल्डर्स के दरमियान के डिस्टेंस को नापने की कोशिश करे तो उसे कई सारे दिन लग जाएंगे। और इससे भी ज्यादा खौफनाक बात यह है कि इन दोनों के दिलों में जरा बराबर, रत्ती बराबर भी रहम नहीं होगा सिवाय मोमिनों के लिए। और इन दोनों के बाल पांव तक लंबे होंगे। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी फरमाते हैं कि इन दोनों के हाथ में एक स्टील का हथौड़ा होगा जो इतना ज्यादा वजनी होगा कि इस पूरी दुनिया के इंसान तो इंसान, लेकिन अगर इस पूरी दुनिया के जिन भी इंसानों के साथ मिल जाए ना तो उस हथौड़े को उठाना तो दूर की बात है, उस हथौड़े को 1 इंच भी मूव नहीं कर पाएंगे। और फिर वो दोनों गुनहगार मुर्दे के करीब जाना शुरू कर देंगे और उनका एक एक कदम उस मुर्दे की हड्डियां तोड़ना शुरू कर देगा और इवेंचुअली वो पास आउट हो जाएगा, यानी बेहोश हो जाएगा। और इसके बाद मुनकिर और नकीर हर मुर्दे से 3 सवाल पूछेंगे। मन रब्बू का, तुम्हारा रब कौन है? मा दीनू का, तुम्हारा दीन क्या है? मन नबीयू का, तुम्हारा नबी कौन है? और अब तुम में से काफी सारे लोगों को ऐसा लग रहा होगा कि यार ये 3 सवाल तो बड़े ही आसान है, इनके जवाब तो मैं ऐसे दे दूंगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और ऐसा भी नहीं है कि हर नमाज रोजा कलमा पढ़ने वाला इन 3 सवालों
کے جواب دے دے گا، بلکہ ان 3 سوالوں کے جواب وہی دے گا تو اللہ کی مانے گا، اس کے رسول کی مانے گا، اس کے بتائے ہوئے کلمات یعنی قرآن پاک کی مانے گا، وہی ان 3 سوالوں کے جواب دے سکے گا۔ وہ نہیں نماز روزے کرنے کے باوجود جھوٹ بولتا تھا، زنا کرتا تھا، کلمہ پڑھنے کے بعد بھی وہ شرک کرتا تھا، جیسے یہ سلمان خان صاحب ہو گئے، شاہ رخ خان صاحب ہو گئے، ناچ گانے کرتا تھا، گانے سنتا تھا، ہر گناہ وہ کرتا تھا، بس کبھی کبھار جو ہے نا اللہ کا نام لے لیتا تھا۔ تو ایسا انسان بالکل بھی ان 3 سوالوں کے جواب نہیں دے سکے گا۔ اب بتایا جاتا ہے کہ ایک گنہگار انسان کے لیے یہ لمحہ، یہ سین کچھ ایسا ہوگا، مان لو کہ تم ساری رات بیٹھ کر ایگزام کی تیاری کرتے ہو اور جب تمہارے سامنے کوسچن پیپر آتا ہے، تم ایک دم نل ہو جاتے ہو، کوئی سوال جو تمہیں بہت ہی زیادہ آسان لگتا تھا تم اس کا جواب بھول جاتے ہو۔ وہی عالم ہوگا تمہارا اس قبر میں، جہاں پہ مومن نیک انسان بڑی آسانی سے اس کا جواب دے دیں گے، وہیں پر ہی گنہگار انسان کہیں گے ہم نہیں جانتے، ہم نہیں جانتے، ہم نہیں جانتے۔ اور جب منکر اور نکیر آخری سوال پوچھیں گے کہ تمہارا نبی کون ہے، تو اس سوال کا جواب بھی صرف وہی لوگ دے سکیں گے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے تھے، ان کی باتوں پر عمل کرتے تھے، ان کی سنتوں سے محبت کرتے تھے، ان کو اپنی زندگی میں اپناتے تھے۔ وہ نہیں جس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہیں کون۔ ان کے رول ماڈل تو بھائی صاحب شاہ رخ خان تھے، سلمان خان تھے، یہ ٹام کروز تھا، یا پھر کوئی سنگر لے لو ہنی سنگھ، ٹیلر سوئفٹ، یہ ان کے رول ماڈل تھے۔ وہ لوگ اس سوال کا جواب جانتے ہوئے بھی نہیں دے پائیں گے، اور پھر منکر اور نکیر وہ ہتھوڑا ان کے اوپر اتنے زور سے ماریں گے، اتنے زیادہ زور سے ماریں گے کہ اس ہتھوڑے کی چنگاری سے توبہ استغفار قبر روشن ہو جائے گی۔ اب یہاں تک سن کے تم میں سے کافی سارے لوگوں کو یہ لگ رہا ہوگا کہ یار اب اس سے بھی بڑی اور بھیانک سزا کیا ہو سکتی ہے؟ وہی سزا جو اس دنیا میں بھی ایک بہت بڑی سزا لگتی ہے، پچھتاوا، ریگریٹ، وہی ہمیں قبر میں بھی دیکھنے کو ملے گا۔ منکر اور نکیر کہیں گے کہ اوپر دیکھو، جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے اور اسے کہیں گے کہ اے اللہ کے دشمن، یہ تیرا مقام ہوتا، یہ تیری منزل ہوتی اگر اس دنیا میں تو اللہ کی سن لیتا، اللہ کی مان لیتا، اس کے نبی کے بتائے ہوئے رستے پر چلتا۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان کرتے ہوئے اپنی زندگی کی قسم کھائی، اس وقت اس مردے کو اتنا زیادہ پچھتاوا ہوگا، اتنا زیادہ پچھتاوا ہوگا، اور وہ اس کی زندگی کا سب سے بڑا پچھتاوا ہوگا۔ اس پوائنٹ پہ وہ انسان، وہ مردہ جنت کو اپنے آپ سے دور جاتا ہوا دیکھ رہا ہوگا اور جہنم کو اپنے قریب آتا ہوا دیکھ رہا ہوگا، اور اس قبر کی گرمی، اس قبر کی آگ اس مردے کو قیامت تک جلائے گی۔ اب جب منکر اور نکیر کا کام ہو جائے گا، وہ 3 سوال پوچھ چکے ہوں گے، تو ایک اور شخص قبر میں آئے گا جو ان سے بھی زیادہ خوفناک شکل کا ہوگا اور اس مردے کو مبارکباد دے گا، کہے گا مبارک ہو، مبارک ہو، مبارک ہو۔ جو مردہ ہوگا وہ کہے گا کس بات کی مبارک، میں تو یہاں پہ عذاب جھیل رہا ہوں، جہنم میں جانے والا ہوں۔ تو وہ خوفناک شکل والا انسان کہے گا اس انجام کی مبارک ہو، اس مقام کی مبارک ہو، اس عذاب کی مبارک ہو جو تم نے اپنے ہاتھوں سے اپنے لیے لکھا ہے۔ اور اس کے بعد مردہ اس شخص کے پوچھے گا کہ تم ہو کون، تمہاری اتنی خوفناک اور گندی شکل کی؟ وہ شخص اسے بتائے گا کہ میں وہ گناہ ہوں، وہ اعمال ہوں جن کو کرنے میں تمہیں اس دنیا میں لذت ملتی تھی، مزہ آتا تھا۔ اللہ نے مجھے جسم عطا کیا، شکل عطا کی تاکہ تم دیکھ سکو تمہارے وہ اعمال، تمہارے وہ گناہ جن کو کرنے میں تمہیں لذت ملتی تھی، وہ کتنے گندے اور بدبودار تھے۔ اس کے بعد وہ مردہ انسان سمجھ جائے گا بھائی صاحب میرے حق میں جہنم کا فیصلہ ہو چکا ہے، اور وہ اللہ پاک سے یہی دعا کرے گا اس قبر میں روتے اور لاتے ہوئے کہ یا اللہ حساب کا دن، قیامت کا دن کبھی بھی نہ آئے، کیونکہ وہ جانتا ہوگا کہ جو سزا وہ اس قبر میں کاٹ رہا ہے اس سے بھی لاکھ ہزار کروڑوں گنا جو سزا ہے وہ جہنم کی سزا ہونے والی ہے، جو قیامت کے دن جس میں اسے بھیجا جائے گا، اور اسے اندھا اور بہرا ہونے والا عذاب بھی لگ جائے گا۔ توبہ استغفار، یہ ایسا عذاب ہوگا کہ جب فرشتے اسے مار رہے ہوں گے تو نہ ہی وہ اس کی تکلیف کو دیکھ سکیں گے اور نہ ہی وہ اس کی چیخ پکار کو سن سکیں گے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتاتے ہیں کہ جب وہ اسے اس ہتھوڑے سے مار رہے ہوں گے، اس ہتھوڑے کی یہ طاقت ہوگی، یہ پاور ہوگی کہ اگر اس ہتھوڑے سے کسی پہاڑ پہ صرف ایک دفعہ وار کیا جائے، ایک دفعہ اس پہاڑ کو ہٹ کیا جائے، ایک ہی شاٹ میں وہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے، ذرہ ذرہ ہو جائے، آنکھ بھی نہ ملے۔ اب میں جانتا ہوں کہ اگر تم نے میری اس ویڈیو کو ابھی تک دیکھ لیا ہے تو تمہارا خوف سے برا حال ہو چکا ہے، اسی لیے اس خوف کے ذریعے اللہ پاک سے سچے دل سے توبہ کر لو کہ جتنے بھی گناہ تم نے کیے ہیں وہ آئندہ کے بعد کبھی بھی نہیں کرو گے۔ توبہ کر لو سچے دل سے، اللہ رحیم ہے، انشاءاللہ تعالی ضرور رحم کرے گا، ضرور تمہاری توبہ قبول کرے گا۔ اور فرض ہی سے یار لیکن نماز ادا کر لیا کرو، اور جتنا ہو سکے نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرو۔ اور اب اس ویڈیو کو ختم کرنے سے پہلے میں تمہیں ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت ہی کمال کی حدیث بتانے والا ہوں جو تمہارے قبر میں بہت ہی زیادہ، حد سے بھی زیادہ کام آئے گی۔ اور وہ حدیث یہ ہے کہ ہر رات کو سونے
سے پہلے نا سورہ ملک کی تلاوت کر کے سویا کرو, اس سے تم انشاءاللہ قبر کے عذاب سے محفوظ رہو گے. اور ساتھ ہی ساتھ اس ویڈیو میں یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک ہم سب مسلمانوں کو قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے اور ہم سب کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. کامنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھنا, کیا پتا تم میں سے کس نیک انسان کی دعا قبول ہو جائے. اور ہاں, اگر تمہیں میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کر کے ضرور بتانا, اس سے مجھے موٹیویشن ملتی ہے تمہارے لیے اور مزید اچھی ویڈیوز بنانے کی. اور ہاں, اگر تم میرا یہ چہرہ دوبارہ دیکھنا چاہتے ہو تو میرے اس چینل کو بھی سبسکرائب کر دینا, میں ایسی اچھی باتیں بتاتا ہوں. جزاک اللہ, اللہ حافظ.